مجلس کے فلور لیڈر اکبرالدین اویسی نے علاقے نامپلی پہنچ کر انیس الغربہ عمارت کے تعمیراتی کاموں کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ حکومت کے مشیر اے کے خان، وقف بورڈ کے چیئرمین محمد سلیم، مائنارٹی کے ڈائریکٹر شاہنواز قاسم کے علاوہ مختلف شعبہ جات کے عہدیدار بھی موجود تھے۔ اس موقع پر وقف بورڈ کے چیئرمین محمد سلیم نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ اکبرالدین اویسی نے انیس الغربہ عمارت کے تعمیراتی کاموں کا جائزہ لیتے ہوئے کاموں کی تفصیلات حاصل کی ہیں اور کاموں کو جلد مکمل کرنے پر بھی زور دیا ہے۔ اکبر الدین اویسی صاحب، ہمارے اے کے خان صاحب، شاہنواز قاسم صاحب، سی او صاحب، آر ایم بی کے حفیظ صاحب اور کانٹریکٹر، آل ڈپارٹمنٹ جو ہے پورے مل کر ایک کمیٹی ہے۔ یہ کمیٹی کے تحت جو ہے آج انسپیکشن ہوا انیس الغربہ کا، اور اکبر صاحب کے بھی کچھ تجویز اچھے تھے، اس کے حساب سے جو ہے نا وہ بلڈنگ کا کنسٹرکشن لیٹ ہو رہا، بول کے وہ انسپیکشن دینے کے لیے جلد سے جلد اس کو تیار کر کے جو ہے نا انیس الغربہ، اور ٹیمریز کا آفس جو الگ ہے، ٹیمریز کا آفس بھی یہیں پر شفٹ کرنا، بول کے وہ ڈیسیجن لیے، اور ایک ساتھ ہاسٹل اور انیس الغربہ یہ سب جو بھی اسکولس وغیرہ جو بھی ہے ایک ساتھ جو ہے نا انشاءاللہ یہاں پر شفٹ ہوں گا۔ ٹیمریز بھی جو ہے نا اسی ٹائم پہ شفٹ ہوں گا یہاں پر، اور جلد سے جلد رات دن کر کے یہ پروجیکٹ کو کمپلیٹ کرنا، بول کے اکبر صاحب اور ہم لوگ سب مل کے ایک ڈیسیجن لیے۔ خدا حافظ۔ اے کے خان صاحب، شاہنواز قاسم صاحب، سی او صاحب، آر ایم بی کے حفیظ صاحب اور کانٹریکٹر، آل ڈپارٹمنٹ جو ہے پورے مل کے ایک کمیٹی ہے۔ یہ کمیٹی کے تحت جو ہے آج انسپیکشن ہوا انیس الغربہ کا، اور اکبر صاحب کے بھی کچھ تجویز اچھے تھے، اس کے حساب سے جو ہے نا وہ بلڈنگ کا کنسٹرکشن لیٹ ہو رہا، بلکہ وہ انسپیکشن دینے کے لیے جلد سے جلد اس کو تیار کر کے جو ہے نا انیس الغربہ، اور ٹیمریز کا آفس جو الگ ہے، ٹیمریز کا آفس بھی یہیں پر شفٹ کرنا، بول کے وہ ڈیسیجن لیے، اور ایک ساتھ ہاسٹل اور انیس الغربہ یہ سب جو بھی اسکولس وغیرہ جو بھی ہے ایک ساتھ جو ہے نا انشاءاللہ یہاں پر شفٹ ہوں گا۔ ٹیمریز بھی جو ہے نا اسی ٹائم پہ شفٹ ہوں گا یہاں پر، اور جلد سے جلد رات دن کر کے یہ پروجیکٹ کو کمپلیٹ کرنا، بول کے اکبر صاحب اور ہم لوگ سب مل کے ایک ڈیسیجن لیے۔ خدا حافظ۔